عين يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر سار تعطر كل البيت تنتظر قدومك يا أمي. جوڑیا بازار میں کبھی تلوں کا تیل نکلوا رہا ہوں کبھی سرسوں کا نکلوا رہا ہوں, لوگ کہتے ہیں کیا کر رہے ہو بھائی. میں نے کہا بھائی گھر میں آئل کیسا ہونا چاہیے؟ اچھا ہونا چاہیے. کیا خیال ہے کوکنگ آئل کون سا ہونا چاہیے؟ کسی بھی حکیم سے پوچھو سب سے بہترین کوکنگ آئل تلوں کا تیل ہے. سمجھ رہے ہو؟ جنرل کنالج کے لیے بتا, نالج یعنی کنالج تو ایسی کہتی. یہ میں اس لیے بتاتا ہوں, دیکھو میرے پاس ایک میڈیا ہے نا تو اس کے ذریعے بات پوری دنیا تک پھیل جاتی ہے, تو اپنا تجربہ شیئر کرنا چاہیے نا, تو خیر کی بات ہے لاکھوں ملین لوگوں تک پہنچ جائے گی. کوکنگ آئل میں آج کل جو حکیم لوگ کا تجربہ ہے کچھ ڈاکٹروں کا بھی, وہ کہتے ہیں سب سے بہترین کوکنگ آئل کون سا ہے, تیل خریدیں اور اپنے سامنے تیل نکلوائیں. سمجھ رہے ہو؟ پھر اس میں کھانا پکا کے کھائیں تو وہ کیلشیم بہت ہے اس میں, ہڈیاں مضبوط ہوں گی, کینسر کے خلاف جسم میں مدافعات پیدا کرتا ہے. بچوں کو جو بستر پہ پیشاب نکل جاتا ہے نا بچوں کا, ان کو تیل کھلایا جاتا ہے, تو وہ تیل کھلائیں گے تو بچوں کا مثانہ بھی کیا ہوگا مضبوط ہوگا, یہ پیشاب نکلنے کی بیماری بھی بچوں کی ختم ہوگی, مگر مہنگا پڑے گا. تو پلاٹ خریدنے سے بہتر ہے اس باڈی کے پلاٹ کو کیا کرو, اس کی فکر کرو پہلے. فش کھایا کرو, بازار سے جاؤ 20 کلو مچھلی اٹھا کے لے آؤ گھر میں, اگر اللہ نے پیسے دیے ہیں. نہیں دیے تو پھر حضرت والا سوچا کرو, صحیح ہے نا؟ جو ہمارے حضرت سوچتے تھے بھائی اللہ نے دیے ہوتے تو اللہ نے, مچھلی ضرورت ہوتی تو اللہ پیسے بھی دے دیتا. اگر اللہ نے دیے ہیں تو کیا کرو, فشری جاؤ 20-20 کلو مچھلی اٹھا کے لاؤ, بیگم سے بولو روزانہ ناشتے میں بھی فش, دوپہر کھانے میں بھی فش, اور رات ڈنر میں بھی فش. بنگالیوں کو دیکھو فش کھاتے ہیں کیسے ہینڈسم اسمارٹ رہتے ہیں نا, ساری زندگی بال کالے رہتے ہیں. ہمارے ایک استاذ ہیں بنگلہ دیش کے, پورے بال کالے ان کے. میں نے کہا آپ کی عمر کتنی؟ انہوں نے کہا پتہ نہیں 46 سال 48 سال, ایسے گھنی کالی داڑھی. یہ کس کا کمال ہے؟ فش کا, مچھلی کھا رہے ہیں دبا کے. ہمارے ہاں مچھلی ڈاکٹر کے مشورے پر ہفتے میں ایک دن, کیونکہ دوبارہ خریدتے ہوئے جان نکلتی ہے, یار مچھلی کیسے خریدیں, یار مچھلی کیسے. تو بھائی یہ قدرتی چیزیں, ان پہ پیسہ خرچ کرو اللہ کے بندو. شہد کھاؤ, کیا کھاؤ؟ ٹھیک ہے شہد کھاؤ. تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی. تو جہنمی جب قیامت کے دن اللہ ان سے کہے گا جہنمیوں سے, تو وہ جواب میں کیا کہیں گے؟ ما نزل اللہ, بولو بھائی, من شئی, اللہ نے آسمان سے کچھ بھی نازل نہیں کیا. لہذا ہر آدمی اللہ کا کھا تو رہا ہے. پالیسی بھی میں یہاں سے بات آئی نا کہ اللہ اتنا کھلا رہے ہیں, شہد بھی دے رہے ہیں جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں, پھل فروٹ بھی دے رہے ہیں, تلوں کا تیل بھی دے رہے ہیں, صحیح ہے نا, سرسوں کا تیل بھی دے رہے ہیں, زیتون کا تیل بھی ہے, کوکنگ آئل الگ ہے, اور ویسے چمچے سے پینے والا الگ آئل آ رہا ہے, اور غریبوں کو ڈالڈا بھی دے رہے ہیں. نہ ہونے سے تو بہرحال, ویسے تو وہ بتاؤں نہ ہی کھاؤ تو اچھا, ڈالڈا کی بات نہیں کر رہا ہوں, تو کمپنی میرے اوپر کیس نہ کر دے. کوئی بھی تیل, کوئی بھی جو آرٹیفیشیل تیل آ رہے ہیں نا آج کل, پتہ نہیں کیا کہ ایک ڈاکٹر نے بتایا بلیچ ڈال ڈال کے تو اس کو صاف کرنے, پتہ نہیں وہ ڈاکٹر چھوڑ رہے تھے یار, صحیح کہہ رہے تھے وہ, اللہ کی اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن ایک میڈیکل ڈاکٹر نے بتایا باقاعدہ تو کہ اس کو صاف کرنے کا جو پروسیس ہے وہ بڑا خطرناک ہے. تو خیر اتنی نعمتیں اللہ کھلا رہا ہے پلا رہا ہے, مگر ہم کہتے ہیں پالیسی اللہ کی نہیں چلے گی, بلکہ ہم کہتے ہیں اللہ نے آسمان سے کچھ اپنے بندوں کے لیے نازل کیا ہی نہیں ہے. تو جیسے میرے بھائی ابا کی اگر گھر میں نہیں چلے گی تو ابا کسے پیسے نکالتے رہو اور ابا کی سنو مت, تو ایک دن ابا کو غصہ آئے گا اور ابا گھر چھوڑ کے بھاگ جائے گا, بولے گا بھائی دے بل. ٹھیک ہے نا, دو خود ہی دو, جب ایک دھیلے کی میری بات نہیں مانتے تو میں کس بات پہ خرچ کروں. تو اسی طرح میرے بھائی اللہ بھی چھوڑ کے چلا جائے گا, لیکن اللہ دنیا میں نہیں چھوڑتا. اللہ نے قرآن میں کہہ دیا لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, ظالمین جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کو اس سے غافل مت سمجھو. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار, ہم ایک دن کے لیے مہلت دے رہے ہیں جس میں آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی, پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی, ایسی وحشت ہوگی. مہطعین مقنعی رؤوسہم لا یرتد الیہم طرفہم, خوف کی وجہ سے انسان پلک نہیں جھپک سکے گا, ایسا خوف کا دن آنے والا ہے اور دل صبر سے خالی ہو جائیں گے. ایسے وحشتناک دن کے لیے اللہ نے ظالموں کو مہلت دی ہوئی ہے, اور پھر سزا تھوڑی نہیں ہے, سزا بہت زیادہ رکھی اللہ نے.
اس لیے میرے بھائی خوش قسمت آدمی وہ ہے جو جہنم میں جانے سے پہلے اللہ کی ان آیات پر یقین کر لے اور ان آیات پر عمل کرنا شروع کر دے. اللہ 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 اللہ